कराची वाले तैयारी पकड़ लें, शहर में कल से मजीद ठंड पड़ेगी। शहर का दर्जा हरारत कम होने का इम्कान है। मुल्क भर में सर्दी की शदीद लहर जारी। पंजाब में आज भी धुंध, मोटरवे कई मकामात पर बंद। लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में बारिश से मौसम खुशगवार। खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित में बर्फबारी से पहाड़ों का हुस्न दोबाला हो गया। दर्जा हरारत नुक्ते जमात से कई दर्जे नीचे आ गया। पारा, चनार, मरी, गिलियात, नथिया गली, अयूबिया, वादी नीलम, बाग में भी बर्फानी गोले पड़े। पारा चनार की जिंदगी में मामूली हलचल के बाद फिर खामोशी। रास्तों की बंदिश भी खोली ना जा सकी। अशियाए खुर्दनोश के काफिलों को रवानगी में शदीद मुश्किलात। शहरियों की परेशानी में मजीद इजाफा। पेट्रोलिंग न होने से लोग पैदल सफर पर मजबूर। कोहाट मुआहदे पर अमल दरामद शुरू करने का फैसला। मोर्चे मस्मार करने का नोटिफिकेशन जारी। पहले मरहले में लोअर कुर्रम के 2 गाँव खारकली और बालिश खेल में अड्डे खत्म किए जाएंगे। अफगानिस्तान से इल्जामात की बौछार, पाकिस्तान का करारा जवाब। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं अफगान उबूरी नायब वजीर खारजा का बयान है बेबुनियाद, मनगढ़ंत। काबुल हुक्काम अपने मुल्क में दहशतगर्दी के बुनियादी ढांचे खत्म करे। अफगान सरजमीन को दूसरे ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोके। अक़वाम मुत्तहिदा की मॉनिटरी टीम के मुताबिक अफगानिस्तान में TTP, अलकायदा समेत 2 दर्जन से ज़ायद दहशतगर्द ग्रुप काम कर रहे हैं। सिंध के साथ आज से नहीं काफी देर से वफाक की तरफ से सतुल्ला सलूक हमेशा किया जाता है। जो आपके वसाइल है वो पूरी तरीके से किसी बहाने पे नहीं मिलते, आपको आपका शेयर, आपका हक नहीं मिला जाता, तो बहुत ही मुश्किल है, तकरीबन नामुमकिन है कि आप वो पूरे तरीके से सारे वसाइल प्रोवाइड कर सके। पाकिस्तान की तरक्की के लिए कराची की तरक्की जरूरी। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का असूल मजबूरी। वसाइल देने में सूबे सिंध के साथ सुतेली औलाद जैसा सलूक किया जा रहा है। मुख्तलिफ बहाने बनाकर सिंध के वसाइल नहीं दिए जाते। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी वफाक से फिर नाराज हो गए। तकरीब से खिताब में कहा पीपल्स पार्टी ने हमेशा आवाम के हुकूक के लिए जिद्दोजहद की। पीपल्स पार्टी कराची की तरक्की के लिए अमल इक़दामात कर रही है। वसाइल की तकसीम गैर मुनसिफाना है। जब हक नहीं मिलता तो बहुत मुश्किल हो जाती है। पीपल्स पार्टी इंतहा पसंदी की सियासत नहीं करना चाहती। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात का अंजाम क्या, हर एक नज़र पल पल बदलती सियासी सूरत हाल पर। स्पीकर कौमी असम्बली का अहम बयान भी सामने आ गया। अयाज सादी कहते हैं फरीक़ैन फैसला कर ले, बानी PTI की मुलाकात हो सकती है या नहीं, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं। मुज़ाकराती कमेटियों के इजलास तलबी के लिए अपोजिशन या हुकूमत में से किसी ने राब्ता नहीं किया। जब कहेंगे इजलास बुलाने के लिए तैयार हूँ। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि PTI का हर हरबा नाकाम हो गया। बानी की रिहाई अदालत का काम है। बानी PTI को बनी गाला मुंतकिल करने की कोई ऑफर नहीं की। 9 मई 26 नवंबर वाक़यात पर जुडिशल कमीशन न बना तो मुज़ाकरात मुअत्तल होंगे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रजा खान ने बता दिया। स्पीकर कौमी असम्बली के बयान पर रद्द अमल में कहा उमर अयूब ने स्पीकर से टेलीफोनिक राब्ते की कोशिश की मगर ना हो सका। 1-2 रोज में मुज़ाकराती कमेटियों की तीसरी मुलाकात के लिए तैयार हैं। उमर अयूब ने स्पीकर को मैसेज करके आगाह किया आइंदा मुलाकात में तहरीरी मुतालबात पेश कर देंगे। ख्वाजा आसिफ और मरियम नवाज मुज़ाकरात नाकाम बनाना चाहते हैं। PTI रहनुमा असद कैसर कहते हैं फिर कहा जाता है कि बानी PTI ट्वीट कर रहे हैं। PTI मजलूम पार्टी है। 26 नवंबर को हमें अपने बुनियादी हक से रोका गया। निहत्ते शहरियों पर गोलियां चलाई गई। उसके बावजूद हमने तहफ़्फ़ुज़ात और मुतालबात में कमी की ताकि मुल्क आगे बढ़े। मुल्क का निज़ाम बेहतर बनाने के लिए एक जगह ठहरना होगा। मुझे शिकायत अपने सियासतदानों से है कि जो कंप्रोमाइज़ करते हैं, जमहूरियत पर कंप्रोमाइज़ करते हैं, आइन पर कंप्रोमाइज़ करते हैं, उसूलों पर कंप्रोमाइज़ करते हैं और तमाम निज़ाम उनके हवाले कर लेते हैं सिर्फ ये कि हमें अपनी मोतबरी मिल जाए। समझौता करने वाले सियासतदानों से शिकायत, किसी के बयानबाजी का मैं जिम्मेदार नहीं। मौलाना फजल रहमान के गिले शिकवे। कहा PTI ने मुज़ाकरात पर एतमाद में नहीं लिया। तमाम मामलात कौमी इत्तफ़ाक़ राय से हल होने चाहिए। मुद्दतें तो मार्शल लॉ भी पूरा कर लेती हैं। मईशत का बेहतर होना हमारी ख्वाहिश है। बेहतरी पर हक़ाइक़ सामने लाए जाएं। जब तक रुपए की कदर में तक़वियत नहीं आती आम आदमी को रिलीफ नहीं मिलेगा।
مدارس کی رجسٹریشن کے لیے قانون سازی ہو چکی، صوبائی حکومت کیوں تاخیر کر رہی ہے؟ فوری عمل درآمد کیا جائے۔ سچویشن آج نہیں بنی، وہ بلڈ اپ ہوئی ہے۔ صوبائی حکومت کی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے بلڈ اپ ہوا ہے۔ جب زمین کا تنازع سے شیعہ سنی بنا اور آج یہاں تک پہنچا، کیا آپ نے صوبائی حکومت کی سنجیدگی وہاں پر دیکھی؟ نہیں۔ جہاں تک آپ کہتے ہیں بارڈر پہ کون ہے، تو مجھے بتائیں کہ سرینا میں چائے کی پیالی کون پی رہا تھا اور کون لوگ لے کے آ رہے تھے یہاں پہ؟ خیبر پختونخوا حکومت قیام امن میں ناکام، صوبے سے فوج نکل جائے تو چند منٹوں میں دہشت گرد قابض ہو جائیں گے۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں ایک ایسی حکومت آئی ہے جو بدامنی کی طرف لے کر جا رہی ہے، صوبے میں آگ لگی ہوئی ہے، ذمہ داروں کو حالات کی کوئی پرواہ نہیں، پارا چنار میں وفاقی حکومت کو مداخلت کرنا پڑے گی، دشمن عناصر ملک میں امن تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ جب یہ خود اقتدار میں ہوتا تھا، آپ کو یاد ہے بڑا پیٹ ورڈ ہوتا تھا این آر او نہیں دوں گا، اور آج جو ہے وہ بیٹھ کر الحمدللہ گھٹنوں پہ آ کر جو ہے وہ این آر او مانگ رہے ہیں۔ پہلے انہوں نے فائنل کال دی تھی، وہ فائنل کال جس طرح سے جو ہے وہ مس کال ثابت ہوئی، اس کے بعد ایک اور نیا تماشا شروع کیا کہ سول نافرمانی کی جائے۔ آج ان کے لیے شرم سے ڈوب مرنے کا مقام یہ ہے۔ یہ فیکچوئل پوزیشن ہے کہ دسمبر میں آپ نے کال دی کہ لوگ پیسے نہ بھیجیں، لیکن الحمدللہ ترسیلات زر میں اضافہ ہوا ہے۔ پہلی فائنل کال، دوسری مس کال اور اب این آر او کے طلبگار، ملک کو عالمی سطح پر تنہا کرنے کی کوشش ناکام ہو گئی۔ بانی پی ٹی آئی کا واحد ایجنڈا تباہی، ہر اہم موقع پر گند پھیلانا چاہتی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب کی تحریک انصاف پر تنقید، عظمہ بخاری کا کہنا تھا کہ جب تعویذ گنڈوں کی سیاست ہوتی تھی تو ملک تباہ حال تھا، دوست ممالک کو بھی معلوم ہے فتنہ کون ہے۔ Knowledge is a sacred duty for every Muslim, regardless of gender, as emphasized by the Prophet Muhammad, peace be upon him. The Muslim world, including Pakistan, faces significant challenges in ensuring equitable access to education for girls. مسلم معاشروں میں لڑکیوں کی تعلیم، اسلام آباد میں 2 روزہ عالمی کانفرنس، وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا لڑکیوں کے لیے تدریسی عمل تک رسائی چیلنج ہے، تعلیمی شعبے میں درپیش رکاوٹوں کو ہر صورت ختم کرنا ہوگا، لڑکیوں کو فنی تعلیم کے ہنر سے مالا مال کریں گے جس سے معاشرہ مضبوط ترقی یافتہ ہوگا۔ مریم نواز صوبے کی پہلی وزیر اعلیٰ بنی، ملالہ یوسفزئی کی کانفرنس میں شرکت باعث فخر ہے، تقریب سے خطاب۔ خرم میں 3 ماہ سے راستوں کی بندش، عوامی مشکلات مزید بڑھ گئی، پیٹرول نہ ہونے سے لوگ پیدل سفر پر مجبور، روزمرہ استعمال کی اشیاء، ادویات اور اشیاء خوردونوش کی کمی پر لاکھوں لوگ پریشان، مندوری میں دھرنے کے باعث ٹلتا پارا چنار مرکزی شاہراہ آج بھی بند، امدادی سامان لے جانے والی 40 گاڑیاں 7 روز سے کھڑی ہیں۔ پارا چنار میں صحت کے معاملات خراب، مریض تڑپنے لگے، 5 سالہ بچے کی آنکھ ضائع ہونے کا خدشہ، علاج کی فوری ضرورت، ایدھی ایئر ایمبولینس سروس بھی بند، ڈاکٹرز کی شہزاد کو فوری طور پر پشاور منتقل کرنے کی ہدایت، کوہاٹ معاہدے کے تحت مورچوں کو مسماری کا نوٹیفیکیشن جاری، ڈی سی خرم کے مطابق 1 فروری تک گاؤں خارکلی اور گاؤں بالش خیل کے تمام مورچے مسمار کیے جائیں گے۔ کراچی میں دن بدن بڑھتے ٹریفک حادثات، جرائم کی شرح میں بھی اضافہ، چند گھنٹوں میں سڑکوں پر خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق، 2 زخمی، حادثات لانڈھی، آرام باغ اور سائٹ ایریا کے علاقوں میں پیش آئے، شہر کے مختلف علاقوں میں فائرنگ، 5 افراد زخمی، سائٹ ایریا، لیاری، کھڈا مارکیٹ، بنارس میں، نارتھ ناظم آباد میں ڈکیتی کے دوران ملزمان نے شہریوں پر گولیاں برسا دیں۔ اسلام آباد پولیس کی بڑی کامیابی، بھاری اسلحہ خیبر پختونخوا سے اسلام آباد منتقل کرنے کی کوشش ناکام، اسلحے کی بڑی کھیپ پکڑ لی، ایس ایس پی آپریشنز کے مطابق گرفتار ملزم کے قبضے سے 150 گرام آئس اور 4.450 کلو گرام ہیروئن بھی برآمد ہوئی۔ پنجاب میں اپنی نوعیت کے پہلے دھیرانی پروگرام کا آغاز، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی 50 جوڑیوں کی اجتماعی شادی کی تقریب میں شرکت، کہا ماں باپ کے لیے یہ لمحہ بہت جذباتی ہوتا ہے۔
اہل خانہ کی کفالت کا بوجھ، بیمار شوہر کا علاج، بیٹی کی شادی اور دیگر بچوں کے بہتر مستقبل کی فکر عزم و ہمت کی مثال۔ کوئٹہ کی خاتون سبزی بیچ کر گھر کی کفالت کرنے لگی، بے سر و سامانی سے دوچار گلشن بی بی مسیحا کی تلاش میں۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف 2 میچز کی ٹیسٹ سیریز کے لیے قومی اسکواڈ کا اعلان۔ محمد عباس اور نسیم شاہ ڈراپ، امام الحق کی واپسی، کاشف علی اور روہیل نذیر بھی ویسٹ انڈیز کے خلاف اسکواڈ میں شامل۔ فاسٹ بالر محمد علی کی بھی ویسٹ انڈیز کے خلاف ٹیسٹ اسکواڈ میں واپسی، 15 کھلاڑی قومی ٹیم کا حصہ۔ اور بر صغیر کی پہلی خاتون نغمہ نگار، شاعرہ اور فلم رائٹر فلم ساز سید نور کی اہلیہ رخسانہ نور کو بچھڑے 8 سال بیت گئے۔ انہوں نے سپر ہٹ فلم چوڑیاں کے ساتھ ساتھ سنگم اور دوپٹہ جل رہا ہے جیسی کئی کامیاب فلموں کے اسکرپٹ لکھے۔ رخسانہ نے کئی گیت بھی تحریر کیے۔ بہترین فن خدمت پر انہیں متعدد ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔